अस्सलाम वालेकुम, हाजिर खिदमत हैं डिसाइफर विद अब्दुल बासित की एक नई एपिसोड के साथ। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले अपने तमाम देखने वालों का, तमाम चाहने वालों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करेंगे कि आप प्रोग्राम को इतना पसंद कर रहे हैं, सराह रहे हैं और साथ ही साथ हमें अपनी कीमती आरा से भी आगाह करते रहते हैं। तो आज डिसाइफर का हम आगाज़ करेंगे गज़ा में जंग बंदी, सदर ट्रंप की तजवीज़ और मुस्लिम दुनिया के रद्द-ए-अमल से। शो के दूसरे हिस्से में बात होगी वज़ीर-ए-आज़म मोदी की वाशिंगटन यात्रा की, और मुझे लगता है कि बासित साहब इस ज़िम्न में कुछ ज़बरदस्त बातें भी अपने देखने वालों से शेयर करेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम तुर्की के सदर के दौरे पाकिस्तान पर बात करेंगे और कुछ अहम नुकात पर बासित साहब का तबसरा जानेंगे। तो आगाज़ करेंगे आज के डिसाइफर का। वेलकम बासित साहब। जी मुंतहा बहुत शुक्रिया, और हमेशा की तरह उम्मीद है डिसाइफर देखने वाले खुश व खुर्रम होंगे, सेहत से होंगे, और मेरा सलाम तो है ही है आप सब के लिए। तो बासित साहब, ये क्या परेशानी लाहक हो गई किंग अब्दुल्ला को? मुझे तो वाइट हाउस में वो बहुत ही कुछ परेशान हाल दिखाई दिए। तो जानना चाहूँगी आपसे कि क्या ट्रंप फ़लस्तीनियों की बेदखली में अब वाकई संजीदा हैं? नहीं, परेशान तो किंग अब्दुल्ला को होना ही चाहिए था। जब हिरन को आप शेरों के उसमें छोड़ देंगे डेन में, तो बेचारी हिरन क्या करेगी? अब हिरन कौन है और शेर कौन वो है? तो हमें पता है कौन हिरन कौन शेर है। अच्छा, अब देखिए दो तीन चीज़ें हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक बहुत बड़ा धमाका किया ये कह कर के कि गज़ा से सारे फ़लस्तीनियों को हम निकालेंगे और अमेरिका टेक ओवर करेगा गज़ा की पट्टी को, और फिर हम उसको रिविएरा बनाएंगे मिडल ईस्ट का, और इतना डेवलप करेंगे कि दुनिया हैरान रह जाएगी। पहले तो उन्होंने कहा कि जी गज़ा के लोगों को वापस आने का हक़ होगा, बाद में कहा कोई हक़ शक नहीं है, बस परमानेंटली ये फारिग हो जाएंगे और कोई वापस आने का हक़ नहीं है। अब दो बातें इसमें बड़ी ज़रूरी हैं समझने की। पहले तो ये है कि जो तबाही सारी आई है, और हम पहले भी डिस्कस करते रहे हैं, ये सारी तबाही तो इसराइल की और अमेरिका की ही है। डेफिनेटली। जो 50,000 के करीब लोग शहीद हुए, जो इस वक्त तबाही है, जो मंज़र पेश कर रहा है गज़ा, वो तो इसराइल और अमेरिका के हाथों ही हुई है। और फिर दूसरी बात यह है कि गज़ा के लोगों ने तो आपसे नहीं कहा या आपसे रिक्वेस्ट की हो कि जी आप हमें पैसे दीजिए, हम इसको रीबिल्ड करना चाहते हैं। हालांकि इखलाकी तौर पे तो ज़िम्मेदारी तो इसराइल और अमेरिका की ही बनती है कि वो अब जंग अगर ख़त्म होने वाली है या होने जा रही है, जो कि मुश्किल लगता है, बट इन एनी केस अगर सीज़ फायर ये कंटिन्यू होती है, कल के दिन देखेंगे कि फ़लस्तीनी किस तरह 3 इसराइलियों को वापस करते हैं। इसराइल ने कुछ डिमांड की हैं कि तीनों के तीन जो लाइव हॉस्टेजेस हैं वो वापस हों। तो अभी बहुत से इफ्स एंड बट्स हैं, लेकिन गज़ा के लोगों ने या फ़लस्तीन के लोगों ने आपसे नहीं कहा कि आप हमें पैसे दीजिए, हम यहाँ पे कोई इन्वेस्ट आप कीजिए और इसको रीबिल्ड कीजिए। किसी अरब दुनिया के किसी मुल्क ने नहीं कहा, मुस्लिम दुनिया के किसी मुल्क ने। ये तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने खुद ही एक शोशा छोड़ दिया है कि मैं डेवलप करना चाहता हूँ। रियल इस्टेट माइंडसेट है ना। सही। अच्छा, अब एक और फिर उर्दन पे ऑब्वियसली प्रेशर है कि आप फ़लस्तीनियों को लीजिए। 2.3 मिलियन लोग हैं गज़ा की पट्टी में, तो मुमकिन है कि 1 लाख सवा लाख उर्दन के हाथ वहाँ चले जाएं, कुछ मिस्र के यहाँ चले जाएं। तो उर्दन में तो पहले ही फ़लस्तीनी ज़्यादा हैं। सही। यूँ कह लीजिए कि जो एथनिकली जो फ़लस्तीनी हैं, तो और फ़लस्तीनी अगर आ गए तो उर्दन में तो फ़लस्तीनियों की तादाद बढ़ जाएगी। वो एक परेशान कौन बात होगी उर्दन के लिए। इस तरह इजिप्ट में भी बहुत फ़लस्तीनी रहते हैं। और फिर ये भी याद रहे कि हमास को अगर आप वहाँ से फारिग करेंगे या डिसलोकेट करेंगे, और अगर वो मिस्र में जाएंगे, तो हमास इख्वानुल मुस्लिमून की सोच रखते हैं। सही। मुस्लिम ब्रदरहुड की, जो कि मिस्र को काबिल कबूल नहीं है कि हमास के मिलिटेंट्स या उनकी सोच रखने वाले लोग मिस्र में आके मुकीम हो। तो बहुत सी चीज़ें इसमें पहलू हैं जो मिस्र भी सामने रख रहा है और उर्दन भी। लेकिन ये ज़रूर है कि गज़ा के लोगों ने किसी से भी रिक्वेस्ट नहीं की, ख़ास तौर पे अमेरिका से, इसराइल से नहीं कहा कि आप तावान दें और रिकन्स्ट्रक्ट करें। वो तो खुद बहुत पुरअज़्म नज़र आते हैं कि हम सब काम खुद ही करेंगे। लेकिन मीनवाइल एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है। मिस्र के एक रियल इस्टेट टाइकून हैं शाम तलत मुस्तफ़ा, वो हमारे मलिक रियाज हैं पाकिस्तान की तरह। अच्छा, उन्होंने कहा कि आप फिक्र न करें, मैं अभी से ये कमिटमेंट दे रहा हूँ कि $20 बिलियन
میں خرچ کروں گا غزہ کی پٹی میں ریکنسٹرکشن میں، صحیح. بلکہ انہوں نے یہاں تک کہا کہ میں 2 لاکھ یونٹ بنا کر دوں گا، مطلب گھر رہنے کے لیے، مکان لوگوں کے لیے بنائیں گے 2 لاکھ کے قریب، اور اس میں سارا خرچہ ہم کریں گے. تو اب تو مصر کی جانب سے بہت بڑا ایک بیان آیا ہے، اور آپ کو یہ بھی ہمارے دیکھنے والے جانتے ہوں گے کہ جہاں کنگ عبداللہ تو پہنچ گئے وائٹ ہاؤس، لیکن مصر کے جو صدر ہیں جنرل السیسی، انہوں نے آنے سے انکار کر دیا. ان کو بھی طلب کیا گیا تھا، لیکن انہوں نے کہا کہ میں اس وقت تک امریکہ نہیں جاؤں گا جب تک کہ یہ جو صدر ٹرمپ کا پلان ہے ڈسپلیس کرنے کا، جب تک وہ ایجنڈا سے نہ ہٹے، کیونکہ ہمیں یہ بات تسلیم ہی نہیں ہے. زیادہ وائز ڈیسیژن نہیں ہے، یہ اچھا ڈیسیشن ہے. اپنے آپ کو امبیرس کیوں کریں وائٹ ہاؤس میں، جس طرح کنگ عبداللہ نے اپنے آپ کو امبیرس کیا نا فوری طور پہ یہاں پہ آ کر بغیر کسی پریپریشن کے. ٹھیک ہے، ایک کچھ عرب ممالک کی جانب سے پہلے سے ہی یہ ایک آبجیکشن یا ایک اعتراض اٹھ گیا تھا، اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا تھا اس پروپوزل کو. لیکن جس طرح میں نے پہلے بھی کہا تھا نا کہ عرب لیگ کا ایک اجلاس ہونا بہت ضروری تھا اس سے پہلے کہ کنگ عبداللہ آتے، کیونکہ ایک جوائنٹ پوزیشن ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے ان معاملات میں. اب سنا یہی ہے کہ کچھ عرب لیگ کی میٹنگ ہوگی، اور اس کے بعد پھر جنرل السیسی پہلے وہاں پہ اپنا پلان پیش کریں گے کہ کس طرح ہم ریکنسٹرکٹ کریں گے غزہ کو. اور یہ بھی یاد رہے کہ جو یہ ہیں نا مصر کے ریئل اسٹیٹ ٹائکون مصطفیٰ صاحب، انہوں نے یہ بھی کہا ہے ساتھ کہ غزہ کے لوگ غزہ میں ہی رہیں گے اور ہم اس کو ڈیولپ کریں گے. صدر ٹرمپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں پہ رہ نہیں سکتے لوگ، ڈیولپمنٹ ہو نہیں سکتی اگر لوگ وہاں پہ رہیں گے، کیونکہ یہ تو ڈیمولیشن ہے، یہاں پہ تو ملبے کا ڈھیر بن گیا ہے. جب تک لوگ یہاں سے نکلیں گے نہیں کس طرح ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. اس قسم کی سٹیٹمنٹس نا، ان کے جو ہڈن موٹیویشن ہے، اس کے پیچھے موٹیوز ہیں، وہ بتاتی ہے ہمیں نا. ایبسولوٹلی، وہ تو یہی چاہتے ہیں نا کہ اس کو ایک اپنے اس کو ایک ایک تاجر کی نظر سے وہ دیکھ رہے ہیں، ایک انڈسٹریلسٹ کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، ایک کیپٹلسٹ کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، جبکہ غزہ کے لوگوں کی وہ زمین ہے، وہ اپنی زمین چھوڑ کر کیوں جائیں. تو صدر السیسی نے بڑا، میں سمجھتا ہوں کہ وائز اسٹیپ لیا ہے، اور سعودی عرب ان کے پیچھے کھڑا ہے. یہ ایک بڑی اہم بات ہے کہ سعودی عرب نے، کراؤن پرنس اور پرائم منسٹر محمد بن سلمان نے بھی بالکل ریجیکٹ کر دیا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اس پالیسی کو. بالکل. اب پریزیڈنٹ، کل ہم ڈسکس کریں گے، پریزیڈنٹ ٹرمپ سعودی عرب جا رہے ہیں، پہلا ملک ہوگا جہاں وہ وزٹ کریں گے اگلے مہینے. لیکن صدر کراؤن پرنس کی جانب سے بڑا کلیئر بیان اور مسلم دنیا سے بڑا کلیئر ایک ریاکشن آنا اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ کسی کو بھی یہ قابل قبول نہیں ہے. اب دیکھیں یہ بھی ممکن ہے کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی یہ نیچر ہے کہ انہوں نے آتے ہی اتنی چیزیں کر دی ہیں کہ کیوٹک سی سچویشن ہو گئی ہے. یہ بھی ممکن ہے کہ یہ سارا جو ایک انہوں نے شوشے چھوڑے ہیں مختلف جگہوں پہ، کینیڈا ہو، پیناما کنال ہو، گرین لینڈ ہو، اسی طرح یہ غزہ کا معاملہ ہو، تو یہ سارے ایک کیوس پھیلانے کا مطلب یہی ہے کہ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آئے کہ وہ چاہتے کیا ہیں، اور ایونچولی جو بھی ان کو مل جائے وہ ایک لحاظ سے ان کی اپنی فتح وہ قرار دے دیں. اس طرح شاید وہ سعودی عرب کو پریشر میں ڈالیں کہ آپ ابراہیم اکارڈز کی جانب آئیے، اسی طرح اور ممالک، مسلم ممالک کو بھی پریشر میں ڈالیں. لیکن کویسچن یہی ہے کہ اس سے کیا فلسطین کا معاملہ حل ہو جائے گا؟ کیا مشرق وسطیٰ میں سیکیورٹی آ جائے گی ان چیزوں سے؟ وہ تو نہیں ہونے والا. مزید چیلنجنگ سچویشن ہو جائے گی. آپ اس سے مزید مشکلات پیدا کر رہے ہیں، کیونکہ آپ اسرائیل کو یہ شے دے رہے ہیں کہ آپ اگر سیز فائر ختم ہوتی ہے، کیونکہ اسرائیل نے پچھلے دنوں اپنی فوجیں پھر دوبارہ لانی شروع کر دی ہیں غزہ کے پاس، اور اگر سیز فائر یہ ایگریمنٹ کل نہیں ٹوٹ جاتا ہے تو پھر جو لانگ ٹرم ایک چیز تھی کہ اسرائیل کو غزہ خالی کرنا پڑے گا تمام، ابھی ندرن غزہ میں اسرائیلی موجود ہیں، تو یہ پھر سارا اپ اینڈ ہو جائے گا معاملہ. اور اس وقت اسرائیل کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. دیکھیے اب تو بہت سے فلسطینی واپس بھی آ گئے ہیں جو ہے شمالی غزہ میں. 15-16 مہینوں میں اسرائیل حماس کو ختم نہیں کر سکا، اور فلسطینیوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ غزہ کو چھوڑیں گے نہیں.
تو اب کیا دوبارہ وہیں سے معاملات شروع ہوں گے جہاں 8 اکتوبر کو تھے پچھلے سال یا پھر 2023 میں؟ ایسا ہو نہیں سکتا کہ دوبارہ وہی کام شروع ہو جس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلنا. صحیح. اس وجہ سے اب اسرائیل کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے. گو کہ اسرائیل کی خواہش تو یہی ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا ہے وہ ہو جائے کسی طریقے سے, اور یہ گریٹر اسرائیل کا ایک ہمیشہ سے رہا ہے, یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے. بالکل ایڈ آن بھی کر لیتے ہیں, گریٹر اسرائیل گریٹر امریکہ. گریٹر امریکہ تو چلیے, مجھے تو آپ نے ابھی ایک بات کی نا کہ صدر ٹرمپ جو ہے کنفیوز کرنا چاہ رہے ہیں, کیوٹک سچویشن ڈالنا چاہ رہے ہیں. مجھے تو دوسری جانب اب یہ تاثر مل رہا ہے کہ شاید وہ یہ سب کچھ پری پلانڈ ڈیسیژنز ہیں ان کے, وہ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں تاکہ جو گریٹر اسرائیل گریٹر امریکہ کی ان کی مطلب دیکھیے ایک لحاظ سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کانٹرڈکشنز ہمیں سامنے نظر آتی ہیں. جہاں دیکھیں پوری کیمپین میں وہ کہتے ہیں, ابھی بھی وہ کہتے ہیں نا کہ میں جنگ نہیں کرنا چاہتا, میں کہیں جانا نہیں چاہتا, امریکہ فرسٹ کی بات وہ کرتے ہیں, میں یہ فضول خرچیاں نہیں کرنا چاہتا, باہر کی وار سے میں حصہ نہیں لینا چاہتا. تو یہ تو آپ جو آپ نے بات پروپوزل پیش کی ہے, یہ تو جنگ بندی کی بجائے اور مزید پرابلمز کو الجھا رہی ہے, سلجھانے کی بجائے ڈسپیوٹس کریٹ کر رہی ہے, اور ڈسپیوٹس جیسے آگے جائیں گے تو پھر وارز میں ہی کنورٹ ہوتے جائیں گے. اس وجہ سے پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ جو کیوس ایک پھیلایا ہوا ہے, اتنی کانٹرڈکشنز ہمیں نظر آ رہی ہیں, اس کا انجام کچھ نکلنے والا نہیں ہے انلیس کہ فلسطین کی ریاست بنانے کی جانب پیش قدمی ہو. صحیح, پرفیکٹ. سو یہاں لیں گے مختصر سا بریک کے بعد حاضر ہوں گے اور ڈسکس کریں گے دیگر اہم موضوعات. ہمارے ساتھ رہیے گا.